बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। अब तक की 5 अहम तरीन खबरें, जिसमें तोशाखाना केस टॉप ऑफ द लिस्ट है, जिसमें इमरान खान साहब जज साहब से मुखातिब हुए, उन्होंने क्या कहा, किन हालात में बात की, वो तो मैं खैर आपको बताऊंगा ही बताऊंगा। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ा फैसला आया जी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब से मुतल्लिक। उसकी कुछ तफसील आपसे शेयर करनी है। कुछ दीगर अहम खबरें हैं। तोशाखाना टू की आज समाअत हुई है। उस समाअत का ज़ाहिर बात है आखिरी मरहल में महज अब 1 या 2 समातें रह गई हैं। कल तक के लिए उसको मुलतवी कर दिया गया है। 2 गवाह हैं जिनके ऊपर जरा मुकम्मल होनी है, और उस दौरान इमरान खान साहब ने गुफ्तगू भी की है। उससे मैं आगे चल के आपको शेयर करता हूँ। लेकिन आज की इन समातों के दौरान आप इससे अंदाज़ा लगा लें जी, मुफस्सल जो जरा है ना, जी हाँ, उससे मुतल्लिक सलमान सफदर साहब ने कहा कि तोशाखाना केस में आज तफ्तीशी अफसरान पेश हुए, उन्होंने बयान रिकॉर्ड कराया, मुफस्सल जरा उन पे हुई, और हुकूमती केस बिल्कुल एक मरतबा फिर कमज़ोर हो गया है। और तोशाखाना 2 में एक ही इल्ज़ाम है, बार बार केस क्रिमिनल लॉ की तौहीन है, ये सलमान सफदर साहब ने कहा। अच्छा खैर, बाद में जो गुफ्तगू अलीमा खान साहबा ने की, इमरान खान साहब जब की बात की, वो तो मैं आगे चल के बताता हूँ। लेकिन यहाँ एक और बड़ा मज़ेदार काम हुआ। सर, सूबे का वज़ीर आला कैमरे के सामने बात करते हुए घबरा रहा है। जी हाँ, सरफराज बुगटी साहब आज आए सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दावत पर, और उस दावत पर आते हुए उन्हें खिताब के लिए मदऊ किया गया। तो कहते हैं कि अगर बलूचिस्तान के मसाइल पर आपने गुफ्तगू करनी है तो कैमरे बंद कर दें। तो भाई, आपके घर के मसाइल पर बात करनी है तो वज़ीर आला बलूचिस्तान से बलूचिस्तान के मसाइल पर बात करेंगे ना सर, और किसके मसाइल पर बात करेंगे? उन्हें कहा अगर आपने बलूचिस्तान के मसाइल पर गुफ्तगू करनी है तो कैमरे बंद कर दें। मैं नहीं चाहता कि कोई नया तनाज़ा बने। और भाई, डर खौफ किस चीज़ का यार? आपको किससे है? पीपल्स पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव चाहे जो भी हो, 45 से हो, 47 से हो, लेकिन आप हैं तो वजीर आला सर। सुप्रीम कोर्ट बार के सामने कह रहे हैं। उन्होंने कहा कोई नया तनाज़ा बने, और जब जनाब की फरमाइश पर बार बार कैमरे बंद हुए तो फिर कहते चले ठीक है, मैं कैमरों की मौजूदगी में गुफ्तगू करता हूँ, लेकिन इससे ना आपका फायदा होगा ना ही मेरा होगा। आप देखिए कैसा खौफ का आलम है, कैसी हालत है ये कि वजीर आला सच बोलते हुए या बात करते हुए घबरा रहा है। ये उनकी पोजीशन है। हाँ, 10 करोड़ का चेक दिया ना, तो उस पर मोतीउल्लाह जान साहब ने कहा बार एसोसिएशन के सरबराह से, उन्होंने कहा एक गरीब सूबे से 10 करोड़ का चेक लेके आपको क्या कैसा महसूस हो रहा है? तो उन्होंने यूं करके इशारा किया तुम चीज़ों को बना रहे। भाई, वो गरीब सूबा ही है ना जिसके लिए पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत सस्ती नहीं हो रही, कि बलूचिस्तान की सड़कें और इंफ्रास्ट्रक्चर बनानी है। लेकिन ये पोजीशन थी। मैंने कहा मैं आपको सिस्टम में इस किस्म की पेशरफ से मुतल्लिक आपको ज़रूर आगाह कर दूँ। उधर पेशरफ ये कि 190 मिलियन पाउंड केस जो है ना, उसमें सज़ा मौतली की जो दरख्वास्त है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। कल उसकी समाअत होगी। वकील सलमान सफदर साहब बड़े पुरुमीद होने का, तो सिर्फ 15 मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा, जिसका सबको अंदाज़ा भी है। इसी वजह से तोशाखाना 2 केस को आखिरी मराहिल के अंदर दाखिल कर दिया गया है। वो बड़ी उम्मीद है इस हवाले से। लेकिन मुझे तो ऐसा लग रहा है कि कल किसी बड़ी पेशरफ का इम्कान नहीं है। इसको 1-2 और समातों के अंदर खींचा जाएगा, तब तक तोशाखाना को कंक्लूड कर दिया जाए, क्योंकि जाहिर बात फिर फ़ौरन रोक कर जारी कर देनी जब पड़ेगी और ये सब कुछ होगा, तो फिर तब तक ज़रा तोशाखाना को करना है। लेकिन सलमान सफदर साहब बड़ी पुरुमीद हैं। बहरहाल, बड़ी तगोदो के बाद, कई माह के बाद इमरान खान साहब का ये केस जो है सज़ा मौतली का 190 बिल पर, जिसमें इस वक्त इमरान खान सज़ा काट रहे हैं, वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। उधर सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर है। मामला तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से, लेकिन सर आज अदालत ने फैसला लिखा है सर, जस्टिस जहांगीरी का केस लगने से पहले, जस्टिस जहांगीरी साहब तो कह रहे हैं मेरा केस लगा दे, केस लगा दे, लगने से पहले सर सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस डोगर साहब के ऑर्डर पर यह बम गिराया है। 6 रुकनी बेंच के फैसले में वाजे किया गया कि कोई जज अपनी ही अदालत के जज के खिलाफ ना कोई ऑर्डर जारी कर सकता है, ना ही कोई कार्रवाई कर सकता है, और ना एक जज अपनी अदालत के दूसरे जज के सामने जवाबदेह है। तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को जो काम से रोका है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में केस की समाअत के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस डोगर साहब ने, तो उनका काम से रोकना गैर आइनी, गैर कानूनी है। और इसके हवाले से आइन के आर्टिकल 2A कॉन्स्टिट्यूशन के तहत उन्होंने ये हुक्म दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। है दूसरा बेसिक मामला किसी और के साथ है, लेकिन कम से कम ये पता चल गया है कि पहली पेशी पे जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो है ना, वो इंटैक्ट होंगे। उनको काम करने से रोकना दरअसल अपने हदूद से तजावुज करने के मुतरादिफ था। मजीद लिखा है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जज अपने ही साथी के जजेस के खिलाफ फैसला नहीं कर सकता। यह तहफ़्फ़ुज़ इसे दिया गया है आइन की रोशनी में। कोई जज अपने साथी जज पर कंट्रोल या गलबा हासिल नहीं कर सकता।
جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے موجودہ حالات میں اہم ترین یہ فیصلہ جاری کیا. فیصلہ ویسے بظاہر میں آپ کو بتاؤں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے خلاف ہے، مگر اس کا فائدہ جسٹس جہانگیری صاحب کو ہوگا. تو جسٹس ڈوگر صاحب جو ہے نا وہ پھڑے گئے ہیں اپنی حد سے زیادہ بات ہے. جب بتاؤ نا میرا سائن تگڑا تو پھر بندہ چوکے چھکے لگاتا ہے، آئین سے بھی باہر چلا جاتا ہے، قانون سے بھی باہر چلا جاتا ہے، پریسیڈنٹ سے اوپر سے بھی باہر چلا جاتا ہے. تو یہاں چیز ہے. ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، ان کا کیس بڑی سپیڈ سے لگا دیا ادھر سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچ میں. تو وہاں آپ کو پتا ہے حکومت ہے ان کے خلاف، سندھ حکومت ہے. تو طارق محمود جہانگیری صاحب نے سندھ حکومت سے ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے ڈگری سے متعلق اپنے کیس میں کہ میں خود فریق بننا چاہتا ہوں، میں خود اپنے درحل دینا چاہتا ہوں. یہ درخواست دی. اب دیکھیں اس درخواست پہ عمل ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے. وہاں بھی کل سماعت کے لیے اس کو مقرر کر دیا گیا ہے. تو بہرحال میں نے آپ کو توشہ خانہ بتایا کہ آخری 2 گواہوں کے اوپر بات چیت ہے. ادھر ذرا فلک جاوید صاحبہ کا معاملہ کل سے چل رہا ہے، ان کو گرفتار کیا گیا، پیش کرنا ہے نہیں کرنا ہے، کیا ہے کیا نہیں ہے. سر ایف آئی آر کے تحت مختلف چیزیں سامنے آئی ہیں جی. فلک جاوید صاحب کی گرفتاری لاہور، جی ہاں سائبر کرائم جو ہے NCCI اس کے مقدمات میں ڈالی جائے گی جی. فلک صاحبہ کے خلاف لاہور میں 2 مقدمات درج ہیں. ایک ہے عظمہ بخاری صاحبہ کا، وہ AI سے وہ جو ان کی ایک غلط ویڈیو جنریٹ کی گئی تھی اس کا ان کا الزام ہے کہ انہوں نے اس کو وائرل کیا تھا. ایک تو عظمہ بخاری کے حوالے سے، جبکہ دوسرا ان کے اوپر مقدمہ ہے ریاست کے خلاف پروپیگنڈے کے الزامات کے تحت درج کیا گیا تھا. تو یہ بڑی کبھی امکان ہے کہ ان کو لاہور ہی لایا جائے گا. ادھر عمران خان صاحب نے توشہ خانہ 2 کی سماعت کے دوران گفتگو کی. تفصیلی چیز تو ابھی تھوڑی دیر میں تقریباً 10:30-11 بجے کے قریب وہ ٹویٹ کی شکل میں آئے گا، کیونکہ سلمان اکرم راجہ بھی ادھر تھے، ادھر علیمہ خان صاحبہ بھی تھیں، بہنیں بھی ادھر تھیں. عمران خان صاحب نے کہا کہ تیرہ میں جو بھی شہادتیں ہوئی ہیں ان پر افسوس کا اظہار کیا. لوگوں کے مارنے سے KP میں امن نہیں ہوگا، یہ سلمان اکرم راجہ ان کا پیغام دے رہے تھے. مزید عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے اپنی حکومت میں فوجی آپریشن نہیں ہونے دیا. عاصم منیر نے آتے ہی افغانستان کو دھمکیاں دی اور افغان شہریوں کو بے دخل کیا. انہوں نے سزائیں پہلے سے لکھ رکھی ہیں. جج صاحب سزائیں آپ نے پہلے سے لکھ رکھی ہیں، یہ کہا عمران خان صاحب نے. تیرہ میں جو بھی شہادتیں ہوئی ہیں عمران خان نے ان پر افسوس کا اظہار کیا ہے، یہ سلمان اکرم راجہ. مزید انہوں نے عمران خان صاحب نے کیا کہا، انہوں نے کہا افغانستان کو دھمکیاں دے کر افغانوں کو یہاں سے نکالا گیا. ہماری حکومت افغانستان سے بات کی، امن قائم کیا پاکستان میں. افغانستان جا کر ان سے بات چیت کرنی چاہیے تھی. امن کے لیے پاکستانی حکومت کو افغان حکومت اور دونوں ملکوں کی عوام کو اعتماد میں لینا ہوگا. آپریشن کے لیے KP حکومت کو ٹریپ کیا گیا. ملٹری آپریشن سے دہشت گردی کم نہیں مزید بڑھے گی، قبائلی علاقوں میں نفرتیں بڑھیں گی. میرا عمران خان صاحب کو بہت اچھے سے اندازہ ہے کہ ان کے خلاف فیصلہ آنا ہی آنا ہے. یہ کم از کم عمران خان صاحب کو اس بات کا اندازہ ہے جی. مزید جی نفرتوں کے علاوہ 2 اور گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا سارے کیسز کا سامنا کروں گا. عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ سزائیں اور فیصلے پہلے سے لکھے گئے ہوئے ہیں، یہ صرف ایک ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، یہ تمام چیزیں پہلے سے لکھی گئی ہوئی ہیں اور ایک ایک کیس کا میں نے گھبرانا نہیں، میں ڈٹ کے کھڑا ہوں. یہ عمران خان صاحب نے بات کی. ادھر اسلامی نظریاتی کونسل نے بڑا کام کیا جی. انجینئر محمد علی مرزا جن کے اوپر مقدمہ خطرناک تھا جی اور توہین مذہب کے حوالے سے ان کے اوپر تھا، تو محمد علی مرزا صاحب کو گستاخ قرار دیا ہے اسلامی نظریاتی کونسل. مذاق تو وہ سب کا اڑاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے. FIR میں توہین قرآن کی دفعہ شامل کرنے کا مطالبہ کیا ہے اسلامی نظریاتی کونسل نے، اور سب کے سگنیٹری ہیں جی. ان کے بعد 295C کی FIR ہے، اس کے کلمات کا حکم ہے. انویسٹیگیشن سائبر کرائم نے یہ سب چیزیں کی ہیں. ایجنسی راولپنڈی نے جی، اس میں تمام کے تمام نام شامل ہیں جی. اور دستخط کرندہ میں مفتی راغب نعیمی اور دیگر تمام افراد شامل ہیں کہ یہ کیا جائے. تو میرا خیال ہے انجینئر صاحب کی ابھی معافی متوقع نہیں ہے، پھنس گئے ہیں وہ ایک مقدمہ تھا، ایک معاملہ ہے نا، وہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ جو کہ ڈگری ان کے پاس ہے نہیں، اختراع بھی بہت ہے اور بزرگوں کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، تو جس کی بنا پر وہ کہتے ہیں جو بھی میں نے کہا وہ اتھارٹی ہے. تو اس باری ان کی اتھارٹی جو ہے وہ پھنس گئی ہے. ایک اور بڑی خبر میرے لیے بہت امپورٹنٹ، ڈیفینیٹلی آپ کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے. خامنہ صاحب کی کل سٹیٹمنٹ میں نے آپ کو دی تھی، انہوں نے کہا تھا جنگ دھونس دھمکی ان سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ کسی بھی انسان کی نا عزت نفس کو یا کسی بھی ملک کے لیے مجروح ہے. ہم نے امریکہ سے کوئی بات نہیں کرنی، نام کرنا چاہتے ہیں. رہی بات ایٹم بمز بنانے کی یا ان سب چیزوں کی، انہوں نے کہا ہمارا جوہری ٹیکنالوجی اس حوالے سے نہیں ہے، ہم نے کوئی جوہری ہتھیار نہیں بنانے.
اب جو خبر رائٹرز دے رہا ہے، رائٹرز کے مطابق روس اور ایران نے ایران میں چھوٹے جوہری توانائی کے پلانٹ بنانے کے لیے ایک معاہدہ کر لیا جی۔ یہ معاہدہ ہو گیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اور ایرانی صدر کے درمیان۔ تو یہ ایک شیلٹر مل گیا ہے ایک ورلڈ نیوکلیئر پاور کا ایران کو مزید۔ چین تو آلریڈی ہے، پاکستان بھی دوستی کا دم بھرتا ہے، ادھر روس کے ساتھ باقاعدہ چھوٹے ایٹمی پلانٹ، اب یہ کتنے چھوٹے ہیں اور کیا ہے یہ اٹس اندر سٹوری۔ تو اس موقع پر جب یونائٹڈ نیشن کا ایک اجلاس ہو رہا ہے، عرب دنیا ایک علیحدہ سے اپنی پاور شو کر رہی ہے، اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہی ہے امریکہ کے حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے سامنے، یہاں یہ خبر میرا خیال ہے کہ بجلی کے کڑاکے سے کم نہیں ہے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔